रब्बी श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना वज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा वत-तदब्बुरा लिमा यत्लूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहू वल मारिफत बिमानी वन नाज़रा फ़ी इजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह जी हम अपनी 29th मंजिल पे पहुंच गए हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला का बहुत एहसान है। आई एम वेरी मच एक्साइटेड। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोगों की मेहनत और मेरी भी मेहनत अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। एवरी डे हम लोग कोशिश ये कर रहे होते थे कि एक पारा सुन ले, और मेरी भी ये कोशिश होती थी कि मैं इसको ज़्यादा लंबा नहीं करूं, क्योंकि आप लोगों ने अस्माउल हुस्ना भी याद करने होते थे, अपना सबक भी सुनाना होता था, टेस्ट भी देना, साथ अपने अस्कार करने, साथ अपने नवाफिल अदा करने, रात को क़याम करना। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब की इबादतों को कबूल करे, आमीन सुम्मा आमीन। अब शुरू करते हैं 29 पारा, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आगाज़ होगा सूरत मुल्क से। थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं कि यहाँ से कुरान पाक के आखिर तक ज़्यादातर बाकी सूरतें हैं। तकरीबन इन सब सूरतों का मरकज़ी मौजू इस्लाम के बुनियादी अकायद, तौहीद, रसालत और आखिरत का इस्बात, जन्नत और दोज़ख के हालात और इस्लाम की तबलीग के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदायत और तसल्ली देना है। चूँकि ये पिछली सूरतों के मुकाबले में मुख्तसर सूरतें हैं, इसलिए इन सब के अलग अलग तारुफ की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता जिस सूरत में ज़रूरत महसूस होगी इंशाल्लाह वहाँ पे उसका तारुफ देख लेंगे। ये सूरा मक्की सूरा है, इसमें 30 आयात है और 2 रुकू हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। बड़ी शान है उस ज़ात की जिसके हाथ में सारी बादशाही है और वो हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। जिसने मौत और ज़िंदगी इसलिए पैदा की ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन सबसे बेहतर काम करता है, और वही है जो मुकम्मल इक़्तिदार का मालिक है और बहुत बख्शने वाला है। यहाँ पे आप देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें क्यों पैदा किया, उसका मकसद बयान कर दिया, ताकि वो ये आजमाए, ताकि वो देखे कि तुम में से बेहतर काम कौन करता है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जिसने 7 आसमान ऊपर तले पैदा किए, तुम खुदाए रहमान की तख्लीक में कोई फर्क नहीं पाओगे। अब फिर से नजर दौड़ा कर देखो, तुम्हें कोई रखना नजर नहीं आएगा। फिर बार बार नजर दौड़ाओ, नतीजा यही होगा कि नजर थक हार कर तुम्हारे पास नामुराद लौट आएगी। और आया नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते, और हमने करीब वाले आसमान को रोशन चिरागों से सजा रखा है और उनको शयातीन पर पत्थर बरसाने का जरिया भी बनाया है, और उनके लिए दहकती आग का अजाब तैयार कर रखा है। और जिन लोगों ने अपने परवरदिगार से कुफर का मामला किया है, उनके लिए जहन्नम का अजाब है और वो बहुत बुरा ठिकाना है। जब वो इसमें डाले जाएंगे तो उसके धाड़ने की आवाजें सुनेंगे और वो जोश मारती होगी। ऐसा लगेगा जैसे वो गजब से फट पड़ेगी। जब भी उसमें काफरों का कोई गिरोह फेंका जाएगा तो उसके मुहाफिज उनसे पूछेंगे कि क्या तुम्हारे पास कोई खबरदार करने वाला नहीं आया था। वो कहेंगे कि हाँ, बेशक हमारे पास खबरदार करने वाला आया था, मगर हमने उसे झुटला दिया और कहा कि अल्लाह ने कुछ नाजिल नहीं किया। तुम्हारी हकीकत इसके सिवा कुछ नहीं कि तुम बड़ी भारी गुमराही में पड़े हुए हो। और वो कहेंगे कि काश हमने सुना होता और हमने समझ से काम लिया होता तो आज हम दोज़ख वालों में शामिल ना होते। और आया नंबर 11 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इस तरह वो अपने गुनाहों का खुद एतराफ कर लेंगे। और फिर फरमाया कि फटकार है दोज़ख वालों पर, इसके बरखिलाफ जो लोग बिन देखे अपने परवरदिगार से डरते हैं, उनके लिए बेशक मगफरत और बड़ा अजर है। और तुम अपनी बात छुपा कर करो या जोर से करो, सब उसके इल्म में है, क्योंकि वो दिलों तक की बातों का पूरा इल्म रखने वाला है। भला जिसने पैदा किया वही नहीं जानेगा, जबकि वो बहुत बारीक बीन और मुकम्मल तौर पर बखबर है। अब देखिए हमने कितनी मर्तबा ये बात पढ़ी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इज वॉचिंग अस। अल्लाह सुब्हानहू तआला देख रहे हैं, वो सुन रहे हैं, वो दिलों के हाल भी जानते हैं। अगर हमारा ये अकीदा पुख्ता हो जाए, अगर हमें इन आयात पर यकीन का दर्जा मिल जाए, तो फिर हम कभी कोई ऐसी नाफरमानी का काम ना करें जो मेरे रब को नापसंद है। क्योंकि असल में मकसद तो यही है ना कि जब अल्लाह के सामने हाजिर होंगे तो फिर क्या जवाब देंगे।
جب ہمیں یہ ڈر نہیں ہوتا کہ ہم نے اپنے رب کے سامنے حاضر ہو کے ان باتوں کا جواب دینا ہے جو ہم چھپ کے کر رہے ہیں یا ہم ان کو غلط طریقے سے کر رہے ہیں، اللہ کے حکموں کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور جب ہمارا یہ ڈر اور احساس ہوگا نا کہ ہم نے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، تو ہماری زندگیاں ضرور سنور جائیں گی۔ اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سورت ملک جو ہے وہ قبر کے عذاب سے بچاتی ہے، اور اسی لیے ہم ہر رات کو بھی اس کو پڑھتے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو رام کر دیا، لہٰذا تم اس پر چلو پھرو اور اس کا رزق کھاؤ، اور اسی کے پاس دوبارہ زندہ ہو کر جانا ہے۔ کیا تم آسمان والے کی اس بات سے بے خوف ہو بیٹھے ہو کہ وہ تمہیں زمین میں دنسا دے تو وہ ایک دم تھر تھرانے لگے؟ یا کیا تم آسمان والے کی اس بات سے بے خوف ہو بیٹھے ہو کہ وہ تم پر پتھروں کی بارش برسا دے، پھر تمہیں پتا چلے گا کہ میرا ڈرانا کیسا ہے؟ اور آیت نمبر 18 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ان سے پہلے جو لوگ تھے انہوں نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا تھا، پھر دیکھ لو کہ میرا عذاب کیسا ہے۔ اور کیا انہوں نے پرندوں کو اپنے اوپر نظر اٹھا کر نہیں دیکھا کہ وہ پروں کو پھیلائے ہوئے ہوتے ہیں اور سمیٹ بھی لیتے ہیں؟ ان کو خدائے رحمان کے سوا کون تھامے ہوئے ہے؟ یقیناً وہ ہر چیز کی خوب دیکھ بھال کرنے والا ہے۔ بھلا خدائے رحمان کے سوا کون ہے جو تمہارا لشکر بن کر تمہاری مدد کرے؟ کافر لوگ تو نیرے دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ اگر وہ اپنا رزق بند کر دے تو بھلا کون ہے جو تمہیں رزق عطا کر دے؟ اس کے باوجود وہ سرکشی اور بیزاری پر جمے ہوئے ہیں۔ بھلا جو شخص اپنے منہ کے بل اوندا چل رہا ہے وہ منزل تک زیادہ پہنچنے والا ہوگا یا جو ایک سیدھے راستے پر سیدھا سیدھا چل رہا ہے؟ کہہ دو کہ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، مگر تم تھوڑا ہی شکر ادا کرتے ہو۔ اور آیت نمبر 24 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہہ دو کہ وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا اور اسی کے پاس تمہیں اکٹھا کر کے لے جایا جائے گا۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو بتاؤ کہ یہ وعدے کا دن کب پورا ہوگا؟ کہہ دو کہ اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے، اور میں تو بس صاف صاف طریقے سے خبردار کرنے والا ہوں۔ پھر جب وہ اس قیامت کے عذاب کو پاس آتا دیکھ لیں گے تو کافروں کے چہرے بگڑ جائیں گے اور کہا جائے گا یہ ہے وہ چیز جو تم مانگا کرتے تھے۔ اے پیغمبر ان سے کہو کہ ذرا یہ بتاؤ کہ چاہے اللہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا پھر ہم پر رحم فرما دے، دونوں صورتوں میں کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچا سکتا ہے؟ کہہ دو کہ وہ رحمان ہے، ہم اسی پر ایمان لائے ہیں اور اسی پر ہم نے بھروسہ کیا ہے، چنانچہ عنقریب تمہیں پتہ چل جائے گا کہ کون ہے جو کھلی گمراہی میں مبتلا ہے۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ کہہ دو ذرا یہ تو بتلاؤ کہ اگر کسی صبح تمہارا پانی نیچے کو اتر کر غائب ہو جائے تو کون ہے جو تمہیں چشموں سے ابلتا ہوا پانی لا کر دے؟ الحمدللہ، یہاں پہ ہماری سورۃ الملک کمپلیٹ ہوتی ہے، اور اب شروع کرتے ہیں سورۃ القلم۔ یہ سورہ مکی سورہ ہے، اس میں 52 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نون، یہ حروف مقطعات ہیں۔ اے پیغمبر قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جو وہ لکھ رہے ہیں، اپنے پروردگار کے فضل سے تم دیوانے نہیں ہو، اور یقین جانو تمہارے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا، اور یقیناً تم اخلاق کے اعلیٰ درجے پر ہو۔ اور آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، چنانچہ تم بھی دیکھ لو گے اور یہ لوگ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون دیوانگی میں مبتلا ہے، یقیناً تمہارا پروردگار اسے بھی خوب جانتا ہے جو اپنے راستے سے بھٹک گیا ہے، اور ان لوگوں کو بھی خوب جانتا ہے جنہوں نے سیدھی راہ اختیار کی ہے۔ لہٰذا تم ان کی باتوں میں نہ آنا جو تمہیں جھٹلا رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ تم ڈھیلے پڑ جاؤ تو وہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں، اور کسی بھی ایسے شخص کی باتوں میں نہ آنا جو بہت قسمیں کھانے والا اور بے وقت شخص ہو، تانے دینے کا عادی ہے، چغلیاں لگاتا پھرتا ہے، بھلائی سے روکنے والا، زیادتی کرنے والا، بد عمل ہے، بد مزاج ہے، اور اس کے علاوہ نچلے نسب والا بھی ہے۔ اور آیت نمبر 14 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صرف اس وجہ سے کہ وہ بڑا مالدار اور اولاد والا ہے، جب اس کے سامنے ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ یہ تو پچھلے لوگوں کی کہانیاں ہیں۔ آیت نمبر 16 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عنقریب ہم اس کی سونڈ پر داغ لگا دیں گے۔ ہم نے ان مکہ والوں کو اس طرح آزمائش میں ڈالا ہے جیسے ایک باغ والوں کو اس وقت آزمائش میں ڈالا تھا جب انہوں نے قسم کھائی تھی کہ صبح ہوتے ہی ہم اس باغ کا پھل توڑ لیں گے۔ اور آیت نمبر 18 اور وہ یہ کہتے ہوئے کوئی استثناء نہیں کر رہے تھے، پھر ہوا یہ کہ جس وقت وہ سو رہے تھے اس وقت ہمارے پروردگار کی طرف سے ایک بلا اس باغ پر پھیرا لگا گئی، جس سے وہ باغ صبح کو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح ہو گیا۔ پھر صبح ہوتے ہی انہوں نے ایک دوسرے کو آواز دی کہ اگر پھل توڑنے ہیں تو اپنے کھیت کی طرف سویرے سویرے نکل چلو، چنانچہ وہ ایک دوسرے سے چپکے چپکے یہ کہتے ہوئے روانہ ہوئے کہ آج کوئی مسکین
तुम्हारे पास उस बाग में ना आने पाए और वो बड़े जोरों में तेज से चलते हुए निकले। आया नंबर 26, फिर जब उस बाग को देखा तो कहने लगे कि हम जरूर रास्ते से भटक गए हैं। फिर कुछ देर के बाद कहा कि नहीं, बल्कि हम सब लुट गए हैं। उनमें जो शख्स सबसे अच्छा था वो कहने लगा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम तस्बीह क्यों नहीं करते हो? कहने लगे कि हम अपने परवरदिगार की तस्बीह करते हैं, यकीनन हम जालिम थे। फिर एक दूसरे की तरफ मुतवज्जो होकर एक दूसरे को मलामत करने लगे। फिर सब ने मुत्तफिक होकर कहा कि अफसोस है हम सब पर, यकीनन हम सब ने सरकशी इख्तियार कर ली थी। क्या बईद है कि हमारा परवरदिगार हमें इस बाग के बदले इससे अच्छा अता फरमा दे। बेशक हम अपने परवरदिगार की तरफ रुजू करते हैं। अजाब ऐसा ही होता है और आखिरत का अजाब यकीनन सबसे बड़ा है। काश के ये लोग जानते। और आया नंबर 34, अलबत्ता मुत्तकियों के लिए उनके परवरदिगार के पास नेमतों भरे बागात हैं। भला क्या हम फरमाबरदारों को मुजरिमों के बराबर कर देंगे? तुम्हें क्या हो गया है? तुम कैसी बातें तय कर लेते हो? क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम ये पढ़ते हो कि तुम्हें वहां वही कुछ मिलेगा जो तुम पसंद करोगे? या तुमने हमसे क्यामत के दिन तक बाकी रहने वाली कस्में ले रखी हैं कि तुम्हें वही कुछ मिलेगा जो तुम तय करोगे? ए पैगंबर, इनसे पूछो कि इनमें से कौन है जिसने इस बात की जमानत ले रखी है? क्या खुदाई में इनके माने हुए कुछ शरीक हैं जो ये जमानत लेते हैं? या फिर ले आए अपने उन शरीकों को अगर वो सच्चे हैं। जिस दिन पिंडली खोल दी जाएगी और उनको सजदे के लिए बुलाया जाएगा तो ये सजदा नहीं कर सकेंगे। और आया नंबर 43, इनकी निगाहें झुकी होंगी, इन पर जिल्लत छाई होगी। उस वक्त भी उन्हें सजदे के लिए बुलाया जाता था जब ये लोग सही सालिम थे। उस वक्त कुदरत के बावजूद ये इनकार करते थे। अल्लाह अकबर। अब देखें कि वो जब दुनिया में सजदा नहीं करते थे ना, जब अजान की आवाज सुनते थे, तो आखिरत में भी नहीं सजदा कर सकेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, लिहाजा पैगंबर, जो लोग इस कलाम को झुटला रहे हैं उन्हें मुझ पर छोड़ दो। हम उन्हें इस तरह धीरे धीरे तबाही की तरफ ले जाएंगे कि उन्हें पता भी नहीं चलेगा, और मैं उन्हें ढील दे रहा हूँ। यकीन रखो कि मेरी तदबीर बड़ी मजबूत है। क्या तुम इनसे कोई उजरत मांग रहे हो कि वो तावान के बोझ तले दबे जा रहे हैं, या उनके पास कोई गायब का इल्म है जिसे वो लिख रहे हो? ऐ पैगंबर, तुम अपने परवरदिगार का हुक्म आने तक सब्र किए जाओ और मछली वाले की तरह मत हो जाना जब उन्होंने गम से घुट घुट कर हमें पुकारा था। और आया नंबर 49, अगर उनके परवरदिगार के फजल ने उन्हें संभाल ना लिया होता तो उन्हें बुरी हालत के साथ उसी खुले मैदान में फेंक दिया जाता। फिर उनके परवरदिगार ने उन्हें मुंतखब कर लिया और उन्हें सालिहीन में शामिल कर लिया। जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है, जब वो नसीहत की ये बात सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि ये अपनी तेज तेज आंखों से तुम्हें डगमगा ही देंगे, और वो ये कहते हैं कि ये शख्स दीवाना है। और अब इस सूरह की आखिरी आया, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हालांकि ये तो दुनिया जहां के लोगों के लिए नसीहत ही नसीहत है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, यहाँ पे हमारी सूरत अल कलम कंप्लीट होती है और अब शुरू करते हैं सूरत अल हाक़ा। और ये सूरह जो है ये भी मक्की दौर की सूरह है। इसमें 52 आयात हैं और 2 रुकू हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। वो हकीकत जो होकर रहेगी। क्या है वो हकीकत जो होकर रहेगी? और तुम्हें क्या पता कि वो हकीकत क्या है जो होकर रहेगी? समूद और आद की कौमों ने उसी झंझोड़ देने वाली हकीकत को झुटलाया था। नतीजा ये कि जो समूद के लोग थे वो चंगाड़ की ऐसी आफत से हलाक हो गए जो हद से ज्यादा खौफनाक थी, और जो आद के लोग थे एक ऐसी बेकाबू तूफानी हवा से हलाक कर दिया गया। और आया नंबर 7 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, जिसे अल्लाह ने उन पर 7 रातें और 7 दिन लगातार मुसल्लत कर रखा। चुनाचे तुम अगर वहां होते तो देखते कि वो लोग वहां पर खजूर के खोखले तनों की तरह पड़े हुए हैं। अब क्या उनमें से कोई बचा हुआ नजर आता है? और फिरौन और उसके पहले के लोगों ने भी और लूत अलैहिस्सलाम की उल्टी हुई बस्तियों ने भी इसी जुर्म का इर्तिकाब किया था कि उन्होंने अपने परवरदिगार के पैगंबर की नाफरमानी की थी। इसलिए अल्लाह ने उन्हें सख्त पकड़ में ले लिया। जब पानी तुगयानी पर आया तो हमने तुम्हें कश्ती में सवार कर दिया ताकि हम इस वाक्य को तुम्हारे लिए सबक आमोज बना दें और याद रखने वाले कान उसे सुनकर याद रखें। और आया नंबर 13, फिर जब एक ही दफा सूर में फूंक मार दी जाएगी और जमीन और पहाड़ों को उठाकर एक ही चोट में रेजा रेजा कर दिया जाएगा, तो उस दिन वो वाकया पेश आ जाएगा जिसे पेश आना है, और आसमान फट पड़ेगा और वो उस दिन बिल्कुल बेरौनक हो जाएगा और फरिश्ते उसके किनारों पर होंगे, और तुम्हारे परवरदिगार के अर्श को उस दिन 8 फरिश्ते अपने ऊपर उठाए हुए होंगे। उस दिन तुम्हारी पेशी इस तरह की होगी कि तुम्हारी कोई छुपी हुई चीज छुपी नहीं रहेगी। फिर जिस किसी को उसके अमाल नामे उसके दाएं हाथ में दिए जाएंगे वो कहेगा
کہ لوگوں لو یہ میرا اعمال نامہ پڑھو، میں پہلے ہی سمجھتا تھا کہ مجھے اپنے حساب کا سامنا کرنا ہوگا۔ چنانچہ وہ من پسند عیش میں ہوگا، اس اونچی جنت میں ہوگا جس کے پھل جھکے ہوئے ہوں گے۔ کہا جائے گا کہ اپنے ان اعمال کے صلے میں مزے سے کھاؤ پیو جو تم نے گزرے ہوئے دنوں میں کیے تھے۔ اور آیت نمبر 25، رہا وہ شخص اس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ کہے گا کہ اے کاش مجھے میرا نامہ اعمال دیا ہی نہ جاتا اور مجھے خبر بھی نہ ہوتی کہ میرا حساب کیا ہے۔ اے کاش کہ میری موت پر ہی میرا کام تمام ہو جاتا، میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا، میرا سارا زور مجھ سے جاتا رہا۔ ایسے شخص کے بارے میں حکم ہوگا کہ پکڑو اسے اور اس کے گلے میں توق ڈال دو، پھر اسے دوزخ میں جھونک دو، پھر اسے ایسی زنجیروں سے پکڑو جس کی پیمائش 70 ہاتھ کے برابر ہوگی۔ اور یہ نہ تو خدائے بزرگ و برتر پر ایمان لاتا تھا، نہ غریب کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتا تھا، لہٰذا آج یہاں نہ ان کا کوئی مددگار ہے اور نہ ہی اسے کھانے کی کوئی چیز میسر ہے سوائے غسلین کے۔ غسلین اصل میں اس پانی کو کہتے ہیں جب کوئی زخم دھویا جاتا ہے نا، تو وہ جو پانی دھونے سے گرتا ہے اس کو غسلین کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ جہنمیوں کی وہ غذا ہوگی جو زخموں کے پانی سے مشابہ ہوگی۔ ربنا لا تجعلنا منہم۔ دعا کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا بنا دے، ہمیں ان چیزوں کی سمجھ آ جائے، کیونکہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ کچھ نہیں ہونا، کیا ایسی سزائیں تھوڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ دے سکتے ہیں، وہ تو رحمان ہے رحیم ہے، کیونکہ انہوں نے قرآن پڑھا نہیں ہوتا۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنی دردناک سزائیں کہ ہم سن کے بھی ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ہم کیسے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم فرمائے اور ہمیں عمل کرنے والا بنا دے، کیونکہ آخرت میں معاملہ صرف عمل کی بیس پہ ہوگا۔ اور آیت نمبر 38 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب میں قسم کھاتا ہوں اس کی بھی جسے تم دیکھتے ہو اور اس کی بھی جسے تم نہیں دیکھتے، کہ یہ قرآن ایک معزز پیغام لانے والے کا کلام ہے اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، مگر تم ایمان تھوڑا ہی لاتے ہو، اور نہ تو یہ کسی کاہن کا کلام ہے مگر تم سبق تھوڑا ہی لیتے ہو۔ یہ کلام تو تمام جہانوں کے پروردگار کی طرف سے اتارا جا رہا ہے، اور اگر بالفعل یہ پیغمبر کچھ جھوٹی باتیں بنا کر ہماری طرف منسوب کر دیتے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ اکبر، تو ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑتے، پھر ہم ان کی شارک کاٹ دیتے، پھر تم میں سے کوئی نہ ہوتا جو اس کے بچاؤ کے لیے آڑے آ سکتا۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ یقین جانو کہ یہ پرہیزگاروں کے لیے ایک نصیحت ہے، اور ہمیں خوب معلوم ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ جھٹلانے والے بھی ہیں، اور یہ قرآن ایسے کافروں کے لیے حسرت کا سبب ہے، اور یہی وہ یقینی بات ہے جو سراسر حق ہے۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لہٰذا تم اپنے پروردگار کے عظمت والے نام کی تسبیح کرتے رہو۔ الحمدللہ، یہاں پہ ہماری سورۃ الحاقہ کمپلیٹ ہوتی ہے، اور اب شروع کرتے ہیں سورۃ المعارج۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ سورہ بھی مکی سورہ ہے، اس میں 44 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مانگنے والے نے وہ عذاب مانگا ہے جو کافروں پر آنے والا ہے، کوئی نہیں ہے جو اسے روک سکے، وہ اللہ کی طرف سے آئے گا جو بلند تمام راستوں کا مالک ہے۔ فرشتے اور روح القدس اسی کی طرف سے ایک ایسے دن میں چڑھ کر جاتے ہیں جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ اور آیت نمبر 5، لہٰذا تم خوبصورتی کے ساتھ صبر سے کام لو۔ یہ لوگ اسے ذرا دور سمجھ رہے ہیں اور ہم اسے قریب دیکھ رہے ہیں۔ وہ عذاب اس دن ہوگا جب آسمان تیل کی تل جھٹ کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ رنگین روئی کی طرح ہو جائیں گے، اور کوئی جگری دوست کسی جگری دوست کا پوچھے گا بھی نہیں، حالانکہ وہ ایک دوسرے کو دکھائی بھی دیے جائیں گے۔ مجرم یہ چاہے گا کہ اس دن کے عذاب سے چھوٹنے کے لیے اپنے بیٹے فدیے میں دے دے، اور اپنی بیوی اور اپنے بھائی کو، اور اپنا وہ خاندان جو اسے پناہ دیتا تھا، اور زمین کے سارے بشندے، اور پھر ان سب کو فدیے میں دے کے اپنے آپ کو بچا لے۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے لیکن ایسا ہرگز نہیں ہو سکے گا، وہ تو ایک بھڑکتی ہوئی آگ ہے جو کھال اتار لے گی، ہر اس شخص کو بلائے گی جس نے پیٹ پھیر کر منہ موڑا ہوگا اور مال اکٹھا کیا ہوگا اور پھر اسے گن گن کر رکھا ہوگا۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بہت کم حوصلہ پیدا کیا گیا ہے، جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو بہت گھبرا جاتا ہے، اور جب اس کے پاس خوشحالی آتی ہے تو بہت بخیل بن جاتا ہے۔ مگر وہ نمازی ایسے نہیں ہیں جو اپنی نمازوں کی ہمیشہ پابندی کرتے ہیں اور جن کے مال و دولت میں ایک مقررہ حق
فرق ہے مانگنے والے اور نہ مانگنے والوں کا، اور جو روزے جزا کو برحق مانتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کے عذاب سے سہمے رہتے ہیں۔ اور آیت نمبر 28، یقیناً ان کے پروردگار کا عذاب ایسی چیز نہیں ہے جس سے بے فکری برتی جائے، اور جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں اور ان باندیوں کے جو ان کی ملکیت میں آ چکی ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں پر کوئی ملامت نہیں ہے۔ البتہ جو لوگ اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ اختیار کرنا چاہیں وہ حد سے گزرے ہوئے لوگ ہیں، اور جو اپنی امانتیں اور عہد کا پاس رکھنے والے ہیں اور جو اپنی گواہیاں ٹھیک ٹھیک دینے والے ہیں اور جو اپنی نمازوں کی پوری پوری حفاظت کرنے والے ہیں، وہ لوگ ہیں جو جنتوں میں عزت کے ساتھ رہیں گے۔ تو اے پیغمبر، ان کافروں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ تمہاری طرف چڑھے چلے آ رہے ہیں، دائیں طرف سے بھی اور بائیں طرف سے بھی، ٹولیاں بنا بنا کر۔ اور آیت نمبر 38، کیا ان میں سے ہر شخص کو یہ لالچ ہے کہ اسے نعمتوں والی جنت میں داخل کیا جائے گا؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ہم نے ان کو اس چیز سے پیدا کیا ہے جسے وہ خود جانتے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب میں قسم کھاتا ہوں ان تمام مقامات کے مالک کی جہاں سے ستارے نکلتے ہیں اور جہاں وہ غروب ہوتے ہیں، کہ ہم یقیناً اس بات پر قادر ہیں کہ ان کی جگہ ان سے بہتر لوگ لے آئے، اور کوئی ہمیں ہرا نہیں سکتا۔ لہٰذا تم انہیں چھوڑ دو کہ یہ اپنی بےہودہ باتوں میں مصروف اور کھیل کود میں پڑے رہے، یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے جا ملے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، جس دن یہ جلدی جلدی قبروں سے اس طرح نکلیں گے جیسے اپنے بتوں کی طرف دوڑے جا رہے ہوں۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ ان کی نگاہیں جھکی ہوں گی، ذلت ان پر چھائی ہوگی، اور یہ وہی دن ہوگا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا۔ الحمدللہ، یہاں پہ ہماری سورت معارج مکمل ہوتی ہے، اور اب شروع کرتے ہیں سورت نوح۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ بھی مکی سورہ ہے، اس میں 28 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان و نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے نوح کو ان کی قوم کے پاس بھیجا کہ وہ اپنی قوم کو خبردار کرے قبل اس کے کہ ان پر کوئی دردناک عذاب آ کھڑا ہو۔ چنانچہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، میں تمہارے لیے ایک صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو اور میرا کہنا مانو۔ اللہ تمہارے گناہوں کی مغفرت فرمائے گا اور تمہیں ایک مقررہ وقت تک باقی رکھے گا۔ بے شک جب اللہ کا مقرر کیا ہوا وقت آ جاتا ہے اور پھر وہ ہٹایا نہیں جاتا، کاش کہ تم سمجھتے ہوتے۔ پھر نوح نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہا کہ اے میرے پروردگار، میں نے اپنی قوم کو رات و دن حق کی دعوت دی ہے، لیکن میری دعوت کا اس کے سوا کوئی نتیجہ نہیں ہوا کہ وہ زیادہ بھاگنے والے ہو گئے، اور میں نے جب بھی انہیں دعوت دی تاکہ آپ ان کی مغفرت فرمائے تو انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں دے ڈالی، اپنے کپڑے اپنے اوپر لپیٹ لیے، اپنی بات پر اڑے رہے اور تکبر ہی تکبر کا مظاہرہ کرتے رہے۔ پھر میں نے انہیں پکار پکار کر دعوت دی، پھر میں نے ان کو اعلانیہ بھی بات کہی اور چپکے چپکے بھی سمجھایا۔ چنانچہ میں نے ان سے کہا کہ اپنے پروردگار سے مغفرت مانگو، یقین جانو کہ وہ بہت بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا اور تمہارے مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہارے لیے باغات پیدا کر دے گا اور تمہاری خاطر نہریں مہیا کر دے گا۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کی عظمت سے بالکل نہیں ڈرتے ہو، حالانکہ اس نے تمہیں تخلیق کے مختلف مراحل سے گزار کر پیدا کیا ہے۔ اور آیت نمبر 15، کیا تم نے یہ نہیں دیکھا کہ اللہ نے کس طرح 7 آسمان اوپر تلے پیدا کیے اور ان میں سے چاند کو نور بنا کر سورج کو چراغ بنا کر پیدا کیا، اور اللہ نے تمہیں زمین سے بہترین طریقے پر اگایا ہے، پھر وہ تمہیں دوبارہ اسی میں بھیج دے گا اور وہیں سے پھر باہر نکال کھڑا کرے گا، اور اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو ایک فرش بنا دیا ہے تاکہ تم اس کے کھلے ہوئے راستوں پر چلو۔ نوح نے کہا کہ اے میرے پروردگار، حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے میرا کہا نہیں مانا اور ان سرداروں کے پیچھے چل پڑے جن کو ان کے مال اور اولاد نے نقصان پہنچانے کے سوا کچھ نہیں دیا، اور انہوں نے بڑی بھاری مکاری سے کام لیا ہے۔ اور آیت نمبر 23، اور اپنے آدمیوں سے کہا ہے کہ اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا، نہ ود اور سوا کو کسی صورت چھوڑنا، اور نہ یغوث یعوق اور نصر کو چھوڑنا، یہ ان کے بتوں کے نام تھے۔ اس طرح انہوں نے بہت سوں کو گمراہ کر دیا، لہٰذا یا رب آپ بھی اب ان کو گمراہی کے سوا کسی اور چیز میں ترقی نہ دیجیے۔ ان لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے ہی انہیں غرق کیا گیا، پھر آگ میں داخل کیا گیا، اور انہیں اللہ کو چھوڑ کر کوئی حمایتی میسر نہیں آئے گا۔ اور نوح نے بھی یہ کہا کہ اے میرے پروردگار، ان کافروں میں سے کوئی ایک باشندہ بھی زمین پر باقی نہ رکھیے، اگر آپ ان کو باقی رکھیں گے تو یہ آپ کے بندوں کو گمراہی کریں گے، اور ان کی جو اولاد پیدا ہوگی وہ بھی بدکار اور پکی کافر ہی پیدا ہوگی۔ میرے پروردگار، میری بھی بخشش فرما دیجیے اور میرے والدین کی بھی، ہر اس شخص کی بھی جو میرے گھر میں ایمان کی حالت میں داخل ہوا ہے، اور تمام مومن مرد اور مومن عورتوں کی بھی، اور جو ظالم لوگ ہیں
ان کو तबाही के सिवा कोई और चीज अता ना फरमाइए। यहाँ पे हमारी सूरत नूह मुकम्मल होती है और अब शुरू करते हैं सूरत अल जिन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरा भी मक्की सूरा है। इसमें 28 आयात हैं और 2 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि पैगंबर कह दो कि मेरे पास वही आई है कि जिन्नात की एक जमात ने कुरान गौर से सुना और अपनी कौम से जाकर कहा कि हमने एक अजीब कुरान सुना है जो राह रास्त की तरफ रहनुमाई करता है, इसलिए हम उस पर ईमान ले आए हैं और अब अपने परवरदिगार के साथ किसी को इबादत में हरगिज शरीक नहीं मानेंगे। और आयत नंबर 3 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और ये कि हमारे परवरदिगार की बहुत ऊंची शान है, उसने ना कोई बीवी रखी है और ना कोई बेटा। और ये कि हम में से बेवकूफ लोग अल्लाह के बारे में ऐसी बातें कहते हैं जो हकीकत से बहुत दूर हैं। और ये कि हमने ये समझा था कि इंसान और जिन्नात अल्लाह के बारे में झूठी बातें नहीं कहेंगे। और ये कि इंसानों में से कुछ लोग जिन्नात के कुछ लोगों की पनाह लिया करते थे। इस तरह इन लोगों ने जिन्नात को सर पर चढ़ा दिया था। और आयत नंबर 7, और ये कि जैसा गुमान तुम लोगों का था, इंसानों ने भी यही गुमान किया था कि अल्लाह किसी को भी मरने के बाद दोबारा जिंदगी नहीं देगा। और ये कि हमने आसमान को टटोलना चाहा तो हमने पाया कि वो बड़े सख्त पहरेदार और शोले से भरा हुआ है। और ये कि पहले हम सुनगुन लेने के लिए आसमान की कुछ जगहों पर जा बैठा करते थे, लेकिन अब जो कोई सुनना चाहता है वो देखता है कि एक शोला उसके पीछे लगा हुआ है। और ये कि हमें ये भी पता नहीं था कि आया आसमान वालों से कोई बुरा मामला करने का इरादा किया गया है या उनके परवरदिगार ने उनको राह रास्त दिखाने का इरादा फरमाया है। और आयत नंबर 11, और ये कि हम में से कुछ नेक हैं और कुछ ऐसे नहीं हैं और हम मुख्तलिफ तरीकों पर चले आ रहे हैं। और ये कि हाँ, हम जमीन में अल्लाह को आजिज कर सकते हैं और ना ही कहीं भागकर उसे बेबस कर सकते हैं। और ये कि जब हमने हदायत की बात सुन ली और हम इस पर ईमान ले आए, चुनाचे जो कोई अपने परवरदिगार पर ईमान ले आए तो उसको ना किसी घाटे का अंदेशा है और ना किसी ज्यादती का। और ये कि हम में से कुछ तो मुसलमान हो गए हैं और हम में से अब भी कुछ जालिम है। चुनाचे जो इस्लाम ला चुके हैं उन्होंने हदायत का रास्ता ढूंढ लिया है, और रहे वो लोग जो जालिम थे तो वो जहन्नम का ईंधन होंगे। और आयत नंबर 16, और ए पैगंबर अहले मक्का से कहो कि मुझ पर ये वही भी आई है कि अगर ये लोग रास्ते पर आकर सीधे हो जाएं तो हम इन्हें वाफर मिकदार में पानी से सैराब कर देंगे ताकि इसके जरिए उनको आजमाए। और जो कोई अपने परवरदिगार की याद से मुंह मोड़ेगा अल्लाह उसे अजाब में डाल देगा। और ये कि सजदे तो तमाम तर अल्लाह का हक है, इसलिए अल्लाह के साथ किसी और की इबादत मत करो। और ये कि जब अल्लाह का बंदा उसकी इबादत करने के लिए खड़ा हुआ तो ऐसा मालूम हुआ जैसे ये लोग उस पर टूट पड़ रहे हैं। और आयत नंबर 20 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि कह दो मैं तो सिर्फ अपने परवरदिगार की इबादत करता हूँ और उसके साथ किसी को शरीक नहीं मानता। कह दो कि तुम्हारा कोई नुकसान मेरे इख्तियार में नहीं है और ना ही कोई भलाई। कह दो कि मुझे अल्लाह से ना कोई बचा सकता है और ना मैं उसे छोड़कर कोई पनाह की जगह पा सकता हूँ। और आयत नंबर 23, अलबत्ता जिस चीज पर मुझे इख्तियार दिया गया है वो अल्लाह की तरफ से बात पहुंचा देना है और उसके पैगाम है। और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा तो उसके लिए जहन्नम की आग है जिसमें ऐसे लोग हमेशा हमेशा रहेंगे। और ये लोग नाफरमानी करते रहेंगे यहाँ तक कि जब वो चीज उन्हें नजर आ जाएगी जिससे उन्हें डराया जा रहा है तो उस वक्त उन्हें पता चल जाएगा कि किसका मददगार कमजोर है और कौन तादाद में कम है। कह दो कि मुझे मालूम नहीं है कि जिस चीज से तुम्हें डराया जा रहा है आया वो नजदीक है या मेरा परवरदिगार उसके लिए कोई लंबी मुद्दत मुकर्रर फरमाता है। वही सारे भेद जानता है, चुनाचे वो अपने भेद पर किसी को मतला नहीं करता सिवाय किसी पैगंबर के जिसे उसने अपने कलाम के लिए पसंद फरमा लिया। ऐसी सूरत में वो उस पैगंबर के आगे और पीछे कुछ मुहाफिज लगा देता है। और अब इस सूरह की आखिरी आया अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ताकि अल्लाह जान ले कि उन्होंने अपने परवरदिगार के पैगामात पहुंचा दिए हैं और वो तो उनके सारे हालात का अहाता किए हुए है और उसने हर चीज की पूरी गिनती कर रखी है। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे सूरत अल जिन कंप्लीट होती है और अब शुरू करते हैं सूरत अल मुज़म्मिल। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरह मक्की सूरह है। इसमें 20 आयतें हैं और 2 रुकू। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला कलीला, ए चादर में लिपटने वाले रात का थोड़ा हिस्सा छोड़कर बाकी रात में इबादत के लिए खड़े हो जाया करो। रात का आधा हिस्सा या आधे से कुछ कम कर लो या उससे कुछ ज्यादा कर लो और कुरान की तलावत इत्मीनान से साफ साफ किया करो। हम तुम पर एक भारी कलाम नाजिल करने वाले हैं। बेशक रात के वक्त उठना ऐसा ही अमल है जिससे नफ्स अच्छी तरह कुचला जाता है और बात भी बेहतर तरीके पर कही जाती है। दिन में तो तुम लंबी मसरूफियात में मसरूफ रहते हो और अपने परवरदिगार के नाम का जिक्र करो और सबसे अलग होकर पूरे के पूरे उसी के हो रहो। वो मशरिक और मगरिब का मालिक है
اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس لیے اسی کو کارساز بنا لو، اور جو باتیں یہ کافر لوگ کہتے ہیں اس پر صبر سے کام لو اور خوبصورتی کے ساتھ ان سے کنارہ کر لو۔ اور آیت نمبر 11، اور تمہیں جھٹلانے والے جو عیش و عشرت کے مالک بنے ہوئے ہیں ان کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دو اور انہیں تھوڑے دن اور مہلت دے دو۔ یقین جانو کہ ہمارے پاس سخت بیڑیاں ہیں اور دہکتی ہوئی آگ ہے اور گلے میں پھنس جانے والا کھانا ہے اور دکھ دینے والا عذاب ہے۔ اس دن جب زمین اور پہاڑ لرز اٹھیں گے اور سارے پہاڑ ریت کے بکھرے ہوئے تودے بن کر رہ جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جھٹلانے والوں، یقین جانو ہم نے تمہارے پاس تم پر گواہ بنانے والا ایک رسول اسی طرح بھیجا ہے جیسے ہم نے فرعون کے پاس ایک رسول بھیجا تھا۔ پھر فرعون نے رسول کا کہنا نہیں مانا تو ہم نے اسے ایک ایسی پکڑ میں لے لیا جو اس کے لیے زبردست وبال تھی۔ اگر تم بھی نہ مانے تو پھر اس دن سے کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گی، اور جس دن آسمان پھٹ پڑے گا۔ اللہ کے وعدے کو تو پورا ہو کر رہنا ہے، یہ ایک نصیحت کی بات ہے۔ اب جو چاہے اپنے پروردگار کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لے۔ اور اب آیت نمبر 20 جو اس سورہ کی آخری آیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے پیغمبر، تمہارا پروردگار جانتا ہے کہ تم 2/3 رات کے قریب اور کبھی آدھی رات کو، کبھی 1/3 رات تہجد کی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو، اور تمہارے ساتھیوں میں سے بھی ایک جماعت ایسا ہی کرتی ہے، اور رات اور دن کی ٹھیک ٹھیک مقدار اللہ ہی مقرر فرماتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ تم اس کا ٹھیک ٹھیک حساب نہیں رکھ سکو گے، اس لیے اس نے تم پر عنایت فرمائی ہے۔ اب تم اتنا قرآن پڑھ لیا کرو جتنا آسان ہو۔ اللہ کو علم ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ بیمار ہیں اور کچھ دوسرے ایسے ہوں گے جو اللہ کا فضل تلاش کرنے کے لیے زمین میں سفر کر رہے ہوں گے، اور کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے راستے میں جنگ کر رہے ہوں گے۔ لہٰذا تم اس قرآن میں سے اتنا ہی پڑھ لو جتنا آسان ہو، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور اللہ کو قرض دو، اچھے والا قرض، اور تم اپنے آپ کے لیے جو بھلائی بھی آگے بھیجو گے اسے اللہ کے پاس جا کر اس طرح پاؤ گے کہ وہ کہیں بہتر حالت میں اور بڑے زبردست ثواب کی شکل میں موجود ہوگی۔ اور اللہ سے مغفرت مانگتے رہو، یقین رکھو کہ اللہ بڑا بخشنے والا اور بڑا مہربان ہے۔ الحمدللہ، یہاں پہ ہماری سورۃ المزمل مکمل ہوتی ہے، اور اب شروع کرتے ہیں سورۃ المدثر۔ یہ سورہ مکی سورہ ہے، اس میں 56 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا المدثر، اے کپڑے میں لپٹنے والے، اٹھو اور لوگوں کو خبردار کرو، اور اپنے پروردگار کی تکبیر کہو، اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھو اور گندگی سے کنارہ کر لو، اور کوئی احسان اس نیت سے نہ کرو کہ زیادہ وصول کر سکو، اور اپنے پروردگار کی خاطر صبر سے کام لو۔ پھر جب سور میں پھونک مار دی جائے گی تو وہ بڑا مشکل دن ہوگا، کافروں کے لیے وہ آسان نہیں ہوگا۔ آیت نمبر 11، اس شخص کا معاملہ مجھ پر چھوڑ دو جسے میں نے اکیلا پیدا کیا اور اس کو مال دیا جو دور تک پھیلا پڑا ہے، اور بیٹے دیے جو سامنے موجود رہتے ہیں، اور اس کے لیے ہر کام کے راستے ہموار کر دیے، پھر بھی وہ یہ لالچ کرتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں۔ آیت نمبر 16، ہرگز نہیں، وہ ہماری آیتوں کا دشمن بن گیا ہے، ان قریب میں اسے ایک کٹھن چڑھائی پر چڑھاؤں گا۔ اس کا حال تو یہ ہے کہ اس نے سوچ کر ایک بات بنائی، خدا کی مار ہو اس پر کہ کیسی بات بنائی ہے، دوبارہ خدا کی مار ہو اس پر کہ کیسی بات بنائی ہے۔ پھر اس نے نظر دوڑائی، پھر تیوڑی چڑھائی اور منہ بنایا، پھر پیچھے کو مڑا اور غرور دکھایا، پھر کہنے لگا کہ کچھ نہیں، یہ تو ایک روایتی جادو ہے، کچھ نہیں، یہ تو ایک انسان کا کلام ہے۔ ان قریب میں اس شخص کو دوزخ میں جھونک دوں گا، اور تمہیں کیا پتہ کہ دوزخ کیا چیز ہے؟ وہ نہ تو کسی کو باقی رکھے گی اور نہ ہی کچھ چھوڑے گی، وہ کھالوں کو جلسا دینے والی چیز ہے۔ اس پر 19 کرندے مقرر ہیں، اور ہم نے دوزخ کے یہ کرندے کوئی اور نہیں، فرشتے مقرر کیے ہیں، اور ان کی جو تعداد مقرر ہے وہ صرف اس لیے کہ ان کے ذریعے کافروں کی آزمائش ہو، تاکہ اہل ایمان کو یقین آ جائے، اور جو لوگ ایمان لا چکے ہیں ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو، اور اہل کتاب اور مومن لوگ کسی شک میں نہ پڑے، اور تاکہ وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے اور جو لوگ کافر ہیں وہ یہ کہیں کہ بھلا اس عجیب سی بات سے اللہ کی کیا مراد ہے۔ اسی طرح اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اور آیت نمبر 31، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے پروردگار کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور یہ ساری بات تو نوع بشر کے لیے ایک یاد دہانی کرانے والی نصیحت ہے، اور بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ خبردار، قسم ہے چاند کی اور رات کی جب وہ منہ پھیر کر جانے لگے، اور صبح کی جب اس کا اجالا پھیل جائے، کہ یہ بڑی بڑی باتوں میں سے ایک ہے
जो तमाम इंसानों को खबरदार कर रही है, तुम में से हर उस शख्स को जो आगे बढ़ना या पीछे हटना चाहे। आयत नंबर 38, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हर शख्स अपने करतूत की वजह से गिरवी रखा हुआ है, सिवाय दाएं हाथ वालों के कि वो जन्नतों में होंगे। वो पूछ रहे होंगे मुजरिमों के बारे में कि तुम्हें किस चीज ने दोजख में दाखिल किया है। वो कहेंगे कि हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे। गौर कीजिए इस बात को कि हम नमाज पढ़ने वालों में से नहीं थे और हम मस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे, और जो लोग बेहुदा बातों में घुसते हम भी उनके साथ घुस जाया करते थे, और हम रोजे जजा को झूठ करार देते थे, यहाँ तक कि वो यकीनी बात हमारे सामने आ गई। चुनांचे सिफारिश करने वालों की सिफारिश ऐसे लोगों के काम नहीं आएगी। आयत नंबर 49, अब इन लोगों को क्या हो गया है कि ये नसीहत की बात से मुंह मोड़े हुए हैं, इस तरह जैसे वो जंगली गधे हों या किसी शेर से डरकर भाग रहे हों। बल्कि उनमें से हर शख्स ये चाहता है कि उसे खुले हुए सहीफे पकड़ा दिए जाएं। हरगिज नहीं, बात असल में ये है कि उनको आखिरत का खौफ नहीं है। हरगिज नहीं, ये कुरान तो एक नसीहत है। अब जो चाहे इस नसीहत को हासिल कर ले। और अब इस सूरह की आखिरी आया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ये लोग नसीहत हासिल करेंगे नहीं मगर ये कि अल्लाह ही ऐसा चाहे। वही इस बात का अहल है कि उससे डरा जाए और वही इस बात का अहल है कि लोगों की मगफरत करे। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हमारी सूरत अल मुदत्थिर मुकम्मल होती है और अब शुरू करते हैं सूरत अल क़यामा। ये सूरह भी मक्की सूरह है। इसमें 40 आयात हैं और 2 रुकू हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मैं कसम खाता हूँ क़यामत के दिन की और कसम खाता हूँ मलामत करने वाले नफ्स की कि हम इंसान को जरूर दोबारा जिंदा करेंगे। क्या इंसान ये समझ रहा है कि हम उसकी हड्डियों को इकट्ठा नहीं कर सकेंगे? क्यों नहीं, जबकि हमें इस पर कुदरत है कि उसकी उंगलियों के पोर पोर को ठीक ठीक बना दे। असल बात यह है कि इंसान चाहता यह है कि अपनी आगे की जिंदगी में भी डटाई से गुनाह करता रहे। पूछता है कि कब आएगा वो क़यामत का दिन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फिर जब आंखें चुंधिया जाएंगी और चांद बेनूर हो जाएगा और चांद और सूरज इकट्ठे कर दिए जाएंगे, उस वक्त इंसान कहेगा कि कहाँ है कोई जगह जहां भाग कर चला जाऊं। नहीं नहीं, कोई पनाह नहीं होगी। उस दिन तो हर एक को तुम्हारे परवरदिगार ही के सामने जाकर खड़ा होना पड़ेगा। उस दिन हर इंसान को जितला दिया जाएगा कि उसने क्या कुछ आगे भेजा है और क्या कुछ वो पीछे छोड़ आया है। और आयत नंबर 14, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि बल्कि इंसान खुद अपने आप से अच्छी तरह वाकिफ होगा, चाहे वो कितने बहाने बनाए। ए पैगंबर, तुम इस कुरान को जल्दी जल्दी याद करने के लिए अपनी जुबान को हलाया ना करो। यकीन रखो कि इसका याद कराना और इसको पढ़वाना हमारी जिम्मेदारी है। फिर जब हम इसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम के वास्ते से पढ़ रहे हों तो तुम इसके पढ़ने की पैरवी करो, फिर उसकी वजाहत भी हमारी जिम्मेदारी है। खबरदार ए काफिरो, असल बात यह है कि तुम फौरी तौर पर हासिल होने वाली चीज यानी दुनिया से मोहब्बत करते हो और आखिरत को नजरअंदाज किए हुए हो। आयत नंबर 22, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि उस दिन बहुत से चेहरे शादाब होंगे, अपने परवरदिगार की तरफ देख रहे होंगे, और बहुत से चेहरे उस दिन बिगड़े हुए होंगे, समझ रहे होंगे कि उनके साथ वो मामला होगा जो कमर तोड़ देने वाला है। खबरदार, जब जान हसलियों तक पहुंच जाएगी और तीमारदारों की तरह से कहा जाएगा कि है कोई झाड़ फूंक करने वाला, और इंसान समझ जाएगा कि जुदाई का वक्त आ गया है और पिंडलियों से पिंडियां लिपट जाएंगी, तो उस दिन तुम्हारे परवरदिगार ही की तरफ रवानगी होगी। इसके बावजूद इंसान ने ना माना और ना नमाज पढ़ी, बल्कि हक को झुटलाया और मुंह मोड़ लिया, फिर अकड़ दिखाता हुआ अपने घर वालों के पास चला गया। आयत नंबर 34 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि बर्बादी है तेरी, हाँ बर्बादी है तेरी। फिर सुन ले कि बर्बादी है तेरी, हाँ बर्बादी है तेरी। क्या इंसान ये समझता है कि उसे यूं ही छोड़ दिया जाएगा? क्या वो उस मनी का एक कतरा ना था जो माँ के रहम में टपका जाता था, फिर वो एक लोथड़ा बना, फिर अल्लाह ने उसे बनाया और ठीक ठाक किया। इसके अलावा फिर उसी से मर्द और औरत की 2 सिनफें बनाई। क्या वो इस बात पर कादिर नहीं है कि मुर्दों को फिर जिंदा कर सके? अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हमारी सूरत अल क़यामा मुकम्मल होती है और अब शुरू करते हैं सूरत उद-दहर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरह भी मक्की सूरह है। इसमें 31 आयात हैं और 2 रुकू हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि इंसान पर कभी ऐसा वक्त आया है कि नहीं जब वो कोई काबिल जिक्र चीज नहीं था। हमने इंसान को एक मिले जुले नुत्फे से इस तरह पैदा किया कि उसे आजमाए, फिर उसे ऐसा बनाया कि वो सुनता भी है, देखता भी है। हमने उसे रास्ता दिखाया कि वो या तो शुक्रगुजार बन जाए या वो नौशुक्रा बन जाए। हमने ही काफरों के लिए जंजीरें, गले के तौक और भड़कती हुई आग तैयार की है। बेशक नेक लोग ऐसे जाम से मशरूबात पिएंगे
جس میں کافور کی آمیزش ہوگی۔ یہ مشروبات ایک ایسے چشمے کے ہوں گے جو اللہ کے نیک بندوں کے پینے کے لیے مخصوص ہوگا، وہ اسے جہاں چاہیں گے آسانی سے بہا کر لے جائیں گے۔ اور آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی منتیں پوری کرتے ہیں اور اس دن کا خوف دل میں رکھتے ہیں جس کے برے اثرات ہر طرف پھیلے ہوئے ہوں گے، اور وہ اللہ کی محبت کی خاطر مسکینوں، یتیموں اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ ہم تو تمہیں صرف اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کھلا رہے ہیں، ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہ کوئی شکریہ۔ ہمیں تو اپنے پروردگار کی طرف سے اس دن کا ڈر لگا ہوا ہے جس میں چہرے بری طرح بگڑے ہوئے ہوں گے۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ ایسے لوگوں کو اس دن کے برے اثرات سے بچا لے گا، ان کو شادابی اور سرور سے نوازے گا، اور انہوں نے جو صبر سے کام لیا تھا اس کے بدلے انہیں جنت اور ریشمی لباس عطا کیا جائے گا۔ وہ ان باغوں میں آرام دہ اور اونچی نشستوں پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے جہاں نہ تو دھوپ کی تپش ہوگی اور نہ ہی کڑاکے کی سردی ہوگی، اور حالت یہ ہوگی کہ ان باغوں کے سامنے ان پر جھکے ہوئے ہوں گے اور ان کے پھل مکمل طور پر ان کے آگے رام کر دیے جائیں گے۔ اور آیت نمبر 15 اور ان کے سامنے چاندی کے برتن اور پیالے گردش میں لائے جائیں گے جو شیشے کے ہوں گے، شیشے بھی چاندی کے جنہیں بھرنے والوں نے توازن کے ساتھ بھرا ہوگا، اور وہاں ان کو ایک ایسا جام پلایا جائے گا جس میں زنجبیل کی آمیزش ہوگی، وہاں کے ایسے چشمے سے جس کا نام سلسبیل ہے۔ اس کے سامنے خدمت کے لیے ایسے لڑکے گردش کر رہے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے۔ جب تم انہیں دیکھو گے تو یوں محسوس ہوگا کہ جیسے بکھرے ہوئے موتی، اور حقیقت تو یہ ہے کہ جب تم وہ جگہ دیکھو گے تو تمہیں نعمتوں کا ایک اور جہان اور ایک بڑی سلطنت نظر آئے گی۔ ان کے اوپر باریک ریشم کے سبز لباس اور دویز ریشم کے کپڑے ہوں گے، اور انہیں چاندی کے کنگنوں سے آراستہ کیا جائے گا، اور ان کا پروردگار انہیں نہایت پاکیزہ شراب پلائے گا اور فرمائے گا کہ یہ ہے تمہارا انعام، اور تم نے دنیا میں جو محنت کی تھی اس کی پوری پوری قدردانی کی گئی ہے۔ اور آیت نمبر 23 اے پیغمبر، ہم نے ہی تم پر قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا ہے، لہٰذا تم اپنے پروردگار کے حکم پر ثابت قدم رہو، اور ان لوگوں میں سے کسی نافرمان یا کافر کی بات نہ ماننا، اور اپنے پروردگار کے نام کا صبح شام ذکر کرتے رہو، اور کچھ راتوں کو بھی اس کے آگے سجدہ کیا کرو، اور رات کے لمبے وقت میں اس کی تسبیح کرو۔ یہ لوگ تو دنیا کی فوری چیزوں سے محبت کرتے ہیں اور اپنے آگے جو بھاری دن آنے والا ہے اسے نظر انداز کیے ہوئے ہیں۔ ہم نے ہی انہیں پیدا کیا ہے اور ان کے جوڑ جوڑ مضبوط کیے ہیں، اور ہم جب چاہیں ان کے بدلے ان جیسے دوسرے پیدا کر دیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک نصیحت کی بات ہے، اب جو چاہے اپنے پروردگار کی طرف جانے کا راستہ اختیار کر لے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم چاہو گے نہیں جب تک اللہ نہ چاہے، اور اللہ علم کا بھی مالک ہے اور حکمت کا بھی مالک ہے۔ اور اب اس سورہ کی آخری آیا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کر لیتا ہے، اور یہ جو ظالم لوگ ہیں ان کے لیے اس نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورۃ الدہر کمپلیٹ ہوتی ہے، اور اب شروع کرتے ہیں سورۃ المرسلات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ بھی مکی سورہ ہے، اس کی 50 آیات ہیں اور 2 رکوع ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قسم ہے ان ہواؤں کی جو ایک کے بعد ایک بھیجی جاتی ہیں، پھر جو آندھی بن کر زور سے چلتی ہیں اور جو بادلوں کو خوب اچھی طرح پھیلا دیتی ہیں، پھر قسم ہے ان فرشتوں کی جو حق اور باطل کو الگ الگ کر دیتے ہیں، پھر نصیحت کی باتیں نازل کرتے ہیں جو یا تو لوگوں کے لیے معافی بننے کا سبب بنتی ہیں یا ان کو ڈرانے کا۔ یقیناً وہ واقعہ ضرور پیش آ کر رہے گا جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ اور آیت نمبر 1 چنانچہ وہ واقعہ اس وقت ہوگا جب ستارے بجھا دیے جائیں گے اور جب آسمان کو چیر دیا جائے گا اور جب پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے اور جب پیغمبروں کے جمع ہونے کا وقت آ جائے گا۔ کوئی پوچھے گا کہ اس معاملے کو کس دن کے لیے ملتوی کیا گیا ہے، تو جواب یہ ہے کہ فیصلے کے دن کے لیے۔ اور تمہیں کیا معلوم کہ فیصلے کا دن کیا چیز ہے؟ بڑی خرابی ہوگی اس دن ان لوگوں کے لیے جو حق کو جھٹلاتے ہیں کہ ہم نے پہلے لوگوں کو ہلاک نہیں کیا، پھر انہی کے پیچھے بعد والوں کو بھی چلتا کر دیں گے، اور ایسا ہی سلوک ہم مجرموں کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ بڑی خرابی ہوگی اس دن ایسے لوگوں کے لیے جو حق کو جھٹلاتے ہیں۔ اور آیت نمبر 20 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا ہم نے تمہیں ایک حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا، پھر ہم نے اسے ایک مقرر وقت تک ایک مضبوط قرار کی جگہ میں رکھا، پھر ہم نے توازن پیدا کیا، چنانچہ اچھا توازن پیدا کرنے والے ہیں ہم۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بڑی خرابی ہوگی اس دن ایسے لوگوں کی جو حق کو جھٹلاتے ہیں۔ کیا ہم نے زمین کو ایسا نہیں بنایا کہ وہ سمٹ کے رکھنے والی ہے، زندوں کو بھی اور مردوں کو بھی، اور ہم نے اس میں گھڑے ہوئے اور اونچے اونچے پہاڑ پیدا کیے اور تمہیں میٹھے پانی سے سراب کرنے کا انتظام کیا۔ بڑی خرابی ہوگی اس دن ان لوگوں کے لیے جو حق کو جھٹلاتے ہیں۔ ان سے کہا جائے گا کہ چلو اب اس چیز کی طرف جسے تم جھٹلایا کرتے تھے، چلو اس سائبان کی طرف
जो 3 शाखों वाला है। और आया नंबर 31, जिसमें ना तो ठंडक वाला साया है और ना ही वो आग की लिपट से बचा सकता है। वो आग तो महल जैसे बड़े बड़े शोले फेंकेगी, ऐसे लगेगा जैसे वो जर्द रंग के ऊंट हो। बड़ी खराबी होगी उस दिन उन लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। ये ऐसा दिन है जिसमें ये लोग बोल नहीं सकेंगे और ना उन्हें इस बात की इजाजत होगी कि वो कोई उज़र पेश कर सके। बड़ी खराबी है उस दिन ऐसे लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। ये फैसले का दिन है। हमने तुम्हें और पिछले लोगों को इकट्ठा कर लिया है। अब अगर तुम्हारे पास कोई दाव है तो मुझ पर दाव चला लो। बड़ी खराबी होगी उस दिन उन लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। जिन लोगों ने तकवा इख्तियार, वो बेशक सायों और चश्मों के दरमियान होंगे और अपने मन पसंद मेवों के दरमियान होंगे। उनसे कहा जाएगा कि मजे से खाओ और पियो उन अमाल के बदले जो तुम किया करते थे। आय नंबर 44, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि हम नेक लोगों को ऐसा ही सिला देते हैं। बड़ी खराबी है उस दिन ऐसे लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। ए काफरो, कुछ वक्त खा पी लो, मजे उड़ा लो, हकीकत में तुम लोग मुजरिम हो। बड़ी खराबी है उस दिन उन लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। और जब उन लोगों से कहा जाता है कि अल्लाह के आगे झुक जाओ तो वो झुकते नहीं है। बड़ी खराबी है उस दिन उन लोगों के लिए जो हक को झुटलाते हैं। अब इस सूरह की आखिरी आया और इस पारा की भी आखिरी आया, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अब इसके बाद और कौन सी बात है जिस पर ये लोग ईमान लाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे हमारा 29 पारा मुकम्मल होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार हमें अमल करने वाला बना दे। अब आप ये देखिए कि वो लोग जो ये कहते हैं ना कि कुरान बड़ा मुश्किल है, अब देखिए कि कुरान तो बहुत आसान है। अमल करने वाली तमाम की तमाम आयात बैयना है, पूरी समझ आती है। सिर्फ कुछ ऐसे अहकामात हैं जिनके लिए हमें दूसरों से हेल्प लेनी पड़ती है, जैसे वरासत का कानून है, अदल का कानून है, तलाक और इद्दत का कानून है। उसके लिए क्योंकि हर एक की सिचुएशन फर्क होती है, तो फिर हमें उस वक्त उनसे पूछना पड़ता है जिन्होंने कुरान का इल्म लिया हुआ है। बस इतनी सी बात है। बाकी अमल के लिहाज से तो सब चीजें बैयना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। अब इजाजत दीजिए। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।